حضرات اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے قل ان الموت الذي تفرون منه, آپ کہہ دیجیے کہ وہ موت جس موت سے تم بھاگتے ہو, قل ان الموت الذي تفرون منه, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجیے کہ وہ موت جس موت سے تم بھاگتے ہو, راہ فرار اختیار کرتے ہو, فإنه ملاقاتكم, وہ موت تم کو آ کر کے رہے گی, وہ موت تم کو پہنچ کر کے رہے گی, اس موت سے تم بچ نہیں سکو گے, فإنه ملاقاتكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده, پھر تم اس اللہ رب العالمین کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے جو اللہ رب العالمین غیب اور حاضر کا جاننے والا ہے, فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر اللہ رب العالمین تم کو بتا دے گا, تم کو خبردار کر دے گا جو کچھ تم اس دنیا کے اندر کرتے تھے, آیا اچھا عمل کرتے تھے یا برا عمل کرتے تھے, آیا اپنے رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے یا ان کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے, آیا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اپنا تو اچھے سلوک کرتے تھے یا ان کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے, آیا تو اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنے بیوی باپ بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے یا ان کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے, آیا تم نمازوں کی پابندی کرتے تھے یا نمازوں کی پابندی نہیں کرتے تھے, آیا تم منمانی زندگی گزارتے تھے یا اللہ کے حکم کے مطابق زندگی پر گزارتے تھے, فَلُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, اللہ رب العالمین تم کو بتا دے گا, خبردار کر دے گا جو کچھ تم دنیا کے اندر کر کے گئے ہو. مثلاً قرآن کریم کی اس آیت کو آپ سامنے رکھیں اور موت کے بارے میں آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچیں اور اپنے گریبان میں منہ ڈال کر کے غور و فکر کریں, اس دنیا کے اندر اگر کوئی انسان کسی چیز سے سب سے زیادہ غافل ہے تو اس کے لیے موت ہے. ایک انسان موت سے سب سے زیادہ غافل ہے, وہ سمجھتا ہے کہ ابھی موت کہاں آئے گی, ابھی تو ہم تندرست ہیں, سوانا ہیں, ہٹے کٹے ہیں, نوجوان ہیں, چلتے پھرتے ہیں, ابھی ہمارے حساب میں کوئی بیماری کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی پریشانی کا مسئلہ نہیں ہے, اس لیے وہ اس خوشگوانی میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ ہم کو موت نہیں آئے گی. لیکن جب اچانک موت آ جاتی ہے, اچانک جب موت آ جاتی ہے تو پھر چرچے ہوتے ہیں کہ فلا شخص کا اچانک انتقال ہو گیا, فلا شخص کی اچانک موت ہو گئی. یاد رکھیے اچانک موت بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمت ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچانک موت ایک مومن کے لیے, ایک مسلمان کے لیے رحمت ہوتی ہے. رحمت کس طریقے سے ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ اللہ کی نعمتوں میں ہوتا ہے, اللہ کے حکموں کے مطابق وہ زندگی گزارتا ہے اور رب کی نافرمانیوں سے وہ بچتا ہے, اپنے آپ کو بچاتا ہے. اس لحاظ سے اس کے لیے وہ اچانک موت رحمت ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دنیا کی تمام پریشانیوں سے, دنیا کی تمام تکلیفوں سے اس کو چھٹکارا مل جاتا ہے. اس لحاظ سے اس کے لیے اچانک موت جو ہے رحمت ہوتی ہے. اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اچانک موت سے پناہ مانگتے تھے, اچانک موت سے پناہ بھی مانگتے تھے. تو موت دو طرح سے آ سکتی ہے, ایک اچانک موت اور دوسری جو ہے کسی بیماری کے سبب, کسی پریشانی کے سبب. ایک آدمی جو ہے بیمار ہوتا ہے اور کسی پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے, کسی دکھ میں مبتلا ہوتا ہے, تو وہ پریشانی اور
موت کی سبب بنتی ہے, اور اس طریقے سے چند مہینے بیمار رہ کر کے وہ موت کا شکار بن جاتا ہے اور اس دنیا کو چھوڑ کر کے اللہ رب العالمین کے پاس چلا جاتا ہے. تو ایک انسان جب بیمار ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنی بیماری کو اپنے لیے جو ہے بہتر جانے, اپنی بیماری کو اپنے لیے بہتر جانے. بیماری میں وہ بے صبری کا مظاہرہ نہ کرے بلکہ وہ صبر کا مظاہرہ پیش کرے اور اللہ رب العالمین کے فیصلے پر وہ راضی ہو, اللہ رب العالمین کے فیصلے پر راضی ہو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین جب کسی انسان کے ساتھ کوئی بھلائی کا ارادہ کرنا چاہتا ہے تو اس کو کسی بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے, اس کو کسی تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے, اس کو کسی پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے. تو بیماری جو ہوتی ہے وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے بندے کے لیے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے. اس لیے بیماری کی حالت میں جو ہے ایک مسلمان کو گھبرانا نہیں چاہیے اور جزا اور فضا نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی مسلمان کسی بیماری میں مبتلا ہو گیا ہے تو اسے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے اس بڑی بیماری میں مبتلا کر دیا ہے, اس بھیانک بیماری میں مبتلا کر دیا ہے, میں اس بھیانک بیماری سے جو ہے اتنے دنوں سے جھوجھ رہا ہوں, اللہ رب العالمین مجھے موت بھی نہیں دے دیتا ہے. اس طریقے سے اگر وہ کہتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی آدمی ہر چیز اپنی موت کے لیے تمنا نہ کرے, اپنی موت کے لیے وہ اللہ رب العالمین سے دعا نہ مانگے. اگر وہ کسی مرض میں مبتلا ہے, کسی پریشانی میں مبتلا ہے, کسی دکھ میں مبتلا ہے تو اس مرض کو لے کر کے, اس بیماری کو لے کر کے ہر چیز وہ اپنے لیے موت کی تمنا نہ کرے, اللہ رب العالمین سے موت نہ مانگے, یہ اس کے لیے کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہے. اگر وہ اپنے لیے موت کی تمنا کرتا ہے, موت کی اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے تو اس طریقے سے اور اس انداز سے کہے کہ اللہ اگر میرے لیے زندگی رکھی ہے اور میری زندگی میں اللہ رب العالمین کو نے بھلائی رکھی ہے تو میرے لیے جو ہے زندگی رکھ دے اور مجھے جو ہے صحت و تندرستی سے نواز دے, اور اے اللہ اگر تو نے میرے لیے زندگی نہیں رکھی ہے, اگر تو نے میرے لیے موت رکھی ہے اور میں تیرے لیے بھلائی میرے لیے بھلائی ہے تو اللہ اس دنیا سے مجھے اٹھا. اس طریقے سے اسے دعا کرنی چاہیے. لیکن پریشانی اور کٹ اور بیماری سے تنگ آ کر کے ایک مسلمان کے لیے کسی بھی طریقے سے کسی بھی ناحیے سے جائز نہیں کہ وہ اپنے لیے بدعا کرے. اور یاد رکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشد الناس بلاء من الابرياء ثم الامصر والامصر, دنیا میں سب سے بڑی آزمائش انبیاء کرام کی ہوتی ہے. اگر اللہ رب العالمین نے آپ کے ساتھ میں کوئی معاملہ کیا ہے, کسی دکھ اور پریشانی اور بیماری میں آپ کو اللہ رب العالمین نے مبتلا کیا ہے تو یہ آپ کے لیے آزمائش ہے, بشرطے کہ آپ اللہ رب العالمین کے مطیع اور فرما بردار بندے ہو, نماز روزے کے پابند ہو, اللہ کے احکام کے پابند ہو, رسول کے فرمان کے پابند ہو. اگر آپ نیکوکار ہیں اور دیندار ہیں اور اس کے بعد اللہ رب العالمین آپ کو کسی بیماری میں اور پریشانی میں اور کسی دکھ میں مبتلا کرتا ہے تو یہ جان لیجیے وہ آپ کے لیے آزمائش ہے, وہ آپ کے لیے امتحان ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشد الناس بلاء من الانبیاء ثم الامصر والابصر, اس دنیا کے اندر سب سے کڑی آزمائش اور سب سے کڑا امتحان جو ہے انبیاء کرام کا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اور لوگوں کا ہوتا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن كَانَ فِي دِينِهِ سُنَّةً اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ, اگر ایک
आदमी बहुत ज्यादा दीनदार होता है, परहेजदार होता है, ईमानदार होता है, लोगों के हुकूक की तमाम को रियायत करता है, रिश्तेदारों के हुकूक की तमाम को रियायत करता है, पड़ोस के हुकूक की तमाम को रियायत करता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के मुताबिक वो जिंदगी गुजारता है, नायाबी चीजों में और गलत चीजों में अपने आप को नहीं रखता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी जितना बड़ा दीनदार होता है उतनी बड़ी उसकी आसाइश होती है, उतना बड़ा उसका इम्तिहान होता है। एक आदमी अगर दीनदार होता है तो उसकी आसाइश बड़ी सख्त होती है, और अगर एक आदमी दीनदार नहीं होता है, बहुत ज्यादा दीनदार नहीं होता है, परहेजदार नहीं होता है, बस मामूली दर्जे का जो है दीनदार होता है, तो अल्लाह आदमी उसकी आजमाइश और उसका इम्तिहान भी उसी अंदाज का करता है। तो आप जान लें इस बात को अच्छी तरीके से कि अगर कोई दीनदार आदमी के साथ में कोई दुख का मामला है, कोई परेशानी का मामला है या किसी बीमारी का मामला है, तो ये उसके लिए आजमाइश है, ये उसके लिए इम्तिहान है। लेकिन अगर कोई ऐसा आदमी है जो नमाजों का पाबंद नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम का पाबंद नहीं है, रसूल के अहकाम का पाबंद नहीं है और जैसे जैसे मनमानी जिंदगी गुजार रहा है, अगर वो किसी दुख में और परेशानी में या तकलीफ में मुबतला होता है या उसका बच्चा उसका घर का कोई परिवार किसी दुख और परेशानी में मुबतला होता है, तो ये उसके लिए आजाब हो, ये उसके लिए आजाब होता है, उसके लिए इम्तिहान नहीं होता है, तो उसके जुर्म और उसके गुनाहों और नाफरमानियों का सजा अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे देता है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि एक इंसान की मौत जो है अचानक आती है और उसकी शक्ल ये है कि किसी बीमारी में मुबतला होकर के, किसी दुख में मुबतला होकर के इस दुनिया से जो है रुखसत होता है, और जब कोई शख्स किसी बीमारी में मुबतला हो तो आप जो है उसकी दीमारदारी करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी फजीलत बयान फरमाई है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा किसी मुसलमान शख्स की सुबह दीमारदारी करने के लिए जाता है, उसकी मिजाज खुशी करने के लिए जाता है, वो शाम तक उसके लिए 70,000 फरिश्ते दुआए मगफिरत करते हैं। और शाम के वक्त में अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान की तीमारदारी के लिए, उसकी मिजाज खुशी के लिए, उसका हाल चाल लेने के लिए जाता है, तो सुबह के वक्त उसके लिए 70,000 फरिश्ते दुआएं मगफिरत करते हैं। इसी तरीके से दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई मुसलमान किसी मुसलमान की तीमारदारी के लिए जाता है, उसकी मिजाज खुशी के लिए जाता है, किसी बीमार की जो है हाल चाल लेने के लिए जाता है, जब तक वो वहां रहता है तब तक वो जन्नत के बागों में से बाहर रहता है। इतनी बड़ी फजीलत है, लिहाजा जब कोई बीमार हो तो हमारा ये हक है और हुकूक मुस्लिम में से है कि हम उसकी तीमारदारी करें और उसकी मिजाज खुशी करें, और अच्छी मौत की कुछ अलामतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। पहली अलामत ये है कि अगर किसी शख्स को मौत के वक्त कलमा नसीब हो रहा है तो ये अच्छी मौत की अलामत है, अच्छी मौत की निशानी है। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी शख्स को जो है मौत के वक्त उसकी पेशानी से जो है पसीना टपकता है तो ये उसके अच्छी मौत की अलामत है। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाया अगर कोई शख्स जुमे के दिन इंतकाल करता है तो ये अच्छी मौत की अलामत होती है, अच्छी मौत की पहचान होती है, और जुमे की रात अगर कोई इंतकाल करता है तो भी अच्छी मौत की अलामत होती है। इसी तरीके से अगर कोई शख्स नदी में या तालाब में डूब करके मर जाता है तो ये भी अच्छी मौत की अलामत होती है। अगर कोई शख्स पेट की बीमारी में मुबतला होकर के इस दुनिया को छोड़ता है तो भी अच्छी मौत की अलामत होती है। अगर कोई शख्स ताउन और बिजली की
کنارے میں مبتلا ہو کر کے اس دنیا کو چھوڑتا ہے تو بھی اچھی موت کی علامت ہوتی ہے. اگر کوئی خاتون حالت حمل میں اس دنیا کو خیرباد کہہ دیتی ہے اور حالت زچگی میں بچے کی پیدائش ہوئی اور اس حالت میں کوئی خاتون جو ہے دنیا چھوڑ دی تو یہ بھی اچھی موت کی علامت ہوتی ہے, اچھی موت کی پہچان ہوتی ہے. تو اس طریقے سے اگر کوئی شخص میدان کارزار میں جا کر کے شہید ہو جاتا ہے اور کافروں سے جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جاتا ہے تو بھی اچھی موت کی علامت ہوتی ہے. اچھی موت کی علامت یہ نہیں کہ ایک شخص سجدے کی حالت میں مر جائے, مسجد میں آ کر کے جو ہے نماز پڑھتے ہوئے مر جائے اور دنیا کو خیر بات کہہ جائے, یہ اچھی موت کی علامت یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص جو ہے مکے میں جائے حج کرتے ہوئے یا عمرہ کرتے ہوئے انتقال کر جائے, یہ اچھی موت کی علامت نہیں ہے. اچھی موت کی علامت وہی ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں کے اندر بیان فرمایا ہے. اس لیے اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خالق اللہ حج کے لیے جاتے ہیں, حرم شریف حج کے لیے جاتے ہیں اور دوسرے کے حقوق کو قصب کیے ہوئے بیٹھے رہتے ہیں, دوسرے کے حق کو مانے ہوئے بیٹھے رہتے ہیں. ایسا شخص اگر جا کر کے اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہوئے مر جائے, سجدے کی حالت میں مر جائے, انتقال کر جائے تو کیا اللہ رب العالمین کے حق کے بعد بندوں کا جو حق ہے جو اس نے دوسرے لوگوں کا حق مانا ہے قصب کیا ہے کیا وہ حق معاف ہو جائے گا؟ ہر کس معاف نہیں ہوگا. اس لیے ایسے شخص کی موت کو اچھی موت نہیں کہیں گے, اچھی موت نہیں کہیں گے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شہید کے بارے میں فرمایا کہ ایک شہید جو اللہ کے راستے میں شہید ہوتا ہے اگر وہ سو مرتبہ زندہ کیا جائے پھر وہ شہید کیا جائے, لیکن اگر اس کے ذمے قرض باقی ہے, کسی کا قرض لیا ہوا ہے اور اس کے بعد وہ شہید ہونا ہے اللہ کے راستے میں, وہ شہید جنت میں داخل نہیں ہوگا, وہ شہید جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس لیے ہم اس غلط فہمی کے شکار نہ ہوں اور اپنے روزگار کو جو ہے اس چیز سے پاک و صاف کر لیں کہ ہم یہ نہ کہیں کہ فلاں شخص کا انتقال مسجد میں جو ہے نماز کی حالت میں ہوا اور فلاں شخص کا انتقال وہ حج کرنے کے لیے گیا تھا, عمرہ کرنے کے لیے گیا تھا, کعبہ کا طواف کرتے ہوئے اس حالت میں وہ دنیا چھوڑ کر کے چلا گیا. اس چیز کو جو ہے سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کی جو بات ہے میرے بھائیو, جنازے کی جو نماز ہے یہ نماز جو ہے فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر چند لوگ بستی کے لوگ شہر کے لوگ اگر کچھ مسلمان جو ہے اس پر نماز جنازہ پڑھ لیں اور ادا کر لیں تو سارے مسلمانوں کی طرف سے جو ہے کافی ہو جاتا ہے, اور اگر بستی کے لوگ شہر کے لوگ کوئی بھی شخص اس پر نماز جنازہ نہیں پڑھتا ہے تو ایسی صورت میں سارے لوگ گنہگار ہوں گے. اس لیے جنازے کی جو نماز ہے وہ فرض کفایہ ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من شہد الجنازۃ حتى یصلی علیہا فلہ الجزاء, جو شخص کسی جنازے کی نماز میں شریک ہوا اور اس پر نماز جنازہ اس نے پڑھی ادا کی تو اس کے لیے ایک دینار ثواب. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی جنازے میں شریک ہوا اور دفن تک وہاں شامل رہا شریک رہا تو اس کے لیے دو دینار ہیں. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دینار کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مصر الجبلین العظیمین, دو بڑے پہاڑوں کے برابر ثواب اسے ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کے مطابق جو شخص کسی جنازے میں شریک ہوتا ہے, اس کی جنازے کی نماز پڑھتا ہے اور مٹی میں اور دفن میں شریک نہیں ہوتا ہے, نماز پڑھ کر کے اس کے بعد چلا آتا ہے تو اس کے لیے ایک بڑے پہاڑ کا ثواب اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے رکھا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص نماز جنازہ پڑھ لیتا ہے اور پڑھنے کے ساتھ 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 میت کے ساتھ ساتھ قبرستان جاتا ہے اور اس کے دفن میں شریک رہتا ہے اور اس کے دعا میں بھی شریک رہتا ہے, اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
دو بڑے پہاڑ کے برابر سوار کی بشارت سنائی ہے, خوشخبری سنائی ہے. یہاں ایک بات میں واضح کر دوں, بہت سارے ہمارے احباب اور دوست ایسے ہوتے ہیں جو دفن کر کے اور مٹی ڈال کر کے جو ہے وہاں سے فوراً ہاتھ کھڑے ہوتے ہیں اور دعا میں شامل نہیں ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے استغفر لاخيكم واسال له التسديد فانه لا يسر, کہ اب اپنے اس بھائی کے لیے مغفرت کی دعا کرو. اس بھائی کو تم نے ابھی خبر میں ڈالا ہے, خبر میں رکھا ہے, اس کے اوپر مٹی جو ہے ڈال دی ہے, اب یہ تمہاری دعاؤں کا محتاج ہو گیا ہے, اب تم اس کے لیے دعائیں مغفرت کرو اور ثابت قدمی کی دعا کرو. اس لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ مٹی ڈال کر کے فوراً وہاں سے باہر کھڑے نہ ہو, ورنہ پھر آپ دو پہاڑ کے برابر, دو بڑے پہاڑ کے برابر جو سوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے, اس سوال سے آپ محروم رہ جائیں گے. اس لیے آپ دوڑ میں بھی شریک ہوں, آپ دوڑ میں بھی شریک ہوں اور اس میت کے لیے دعا کریں جو آپ کی دعاؤں کا محتاج ہے. اس لیے آپ اس کا ضرور اہتمام کریں اور اس کا ضرور دھیان دیں. اس کے بعد پھر خواتین کی نماز جنازہ کا جو مسئلہ ہے, کہ کیا خواتین کی نماز جنازہ ادا کر سکتی ہیں, تو حضرت صاحب کا جو خاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت صاحب کا جو خاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا, تو آپ کی ازواج مطہرات میں آپ کے بیویوں نے یہ پیغام بھیجا کہ ان کی میت مسجد کے اندر لائی جائے. چنانچہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان کی میت کو مسجد کے اندر پہنچایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے اور آپ کی ازواج نے اور بہت سی صحابیات نے ان پر نماز جنازہ ادا کی. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتی ہیں, جنازے کی نماز ادا کر سکتی ہیں. اس کی ایک شکل یہ ہے کہ اگر محلے میں پڑوس میں کسی معزز شخص کا, کسی نیک آدمی کا, کسی اچھے آدمی کا انتقال ہو گیا ہے, تو محلے کی جو خواتین ہیں, پڑوس کی جو خواتین ہیں جہاں اس کا انتقال ہوا ہے, اس گھر میں جمع ہو کر کے ساری عورتیں جو ہیں اس کی نماز جنازہ پڑھ, اس کی نماز جنازہ پڑھ رہی. پڑھنے میں کوئی حرج اور قباحت کی بات نہیں ہے, لیکن پڑھنے کی شکل کیا ہوگی؟ پڑھنے کی شکل یہ ہوگی کہ عورتیں جو ہے صف بنائے گی اور جو عورت پڑھائے گی وہ پیٹھ صف میں یعنی مرد کی طرح سے آگے بڑھ کر کے جو ہے وہ جنازے کی نماز نہیں پڑھائے گی, بلکہ آگے صف میں بیچ میں کھڑے ہو کر کے ایک امام کی حیثیت سے جو ہے وہ ساری عورتوں کو نماز پڑھائے گی. اور اس طریقے سے اگر عورتیں نماز پڑھتی ہیں, جنازے کی نماز ادا کرتی ہیں, تو وہ بھی جو ہے ایک لحاظ ثواب کا اپنے آپ کو مستحق بناتی ہیں, اپنے آپ کو مستحق بناتی ہیں. دوسری جو شکل ہے وہ یہ ہے کہ اگر مسجد کے اندر جنازے کی نماز پڑھی جا رہی ہے, مسجد کے اندر اگر جنازے کی نماز ادا کی جا رہی ہے, تو وہاں عورتیں آ کر کے مردوں کے پیچھے پردے کے ساتھ صف بنا کر کے جو ہے اس طریقے سے اس انداز سے نماز پڑھیں, اس طریقے سے حرم شریف کے اندر اور جہاں عورتوں کا جو ہے انتظام ہوتا ہے وہاں جو ہے جمع ہو کر کے اس طریقے سے نماز ادا کرتی ہیں, نماز پڑھتی ہیں, اس طریقے سے وہ بھی پڑھیں تاکہ وہ بھی اپنے آپ کو ثواب کا مستحق بنا سکیں اور ثواب کو حاصل کر سکیں. لہٰذا عورتوں کو بھی اس معاملے میں جو ہے اہتمام کرنا چاہیے اور ان کو جو ہے اس کے بارے میں جو ہے اپنے آپ کو اس ثواب سے دور نہیں رکھنا چاہیے. جہاں تک مسئلہ ہے قبروں کی زیارت کا, قبروں کی زیارت کا ہمارے یہاں معمول ہے کہ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو پابندی کے ساتھ لگاتار دو دن, تین دن, چار دن, ایک ہفتہ, دس دن اس کی زیارت کے لیے جایا جاتا ہے. معلوم نہیں کس چیز کو سوچ کر کے اپنے دماغ میں رکھ کر کے جو ہے اس مرنے والے شخص کی قبر کی زیارت کو پابندی کے ساتھ کیا جاتا ہے, لیکن
جیسے ایک ہفتہ گزر گئے، 10 دن گزر گئے، 30 دن، 25 دن گزر گئے، اس کے بعد پھر توفیق نہیں ہوگی کہ ہم اپنے اس رشتے دار کی، اپنے اس باپ کی، اپنے اس والدہ کی، اپنے اس ماں کی جو ہے قبر کی زیارت کر لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کا عام حکم دیا ہے، اس کے لیے آپ نے کوئی دن اور کوئی ٹائم اور کوئی جو ہے ہفتہ، کوئی مہینہ فکس نہیں کیا ہے. لہذا آپ جو قبروں کی زیارت کریں تو آپ لگاتار نہ کریں، اور کوئی دن فکس کر کے جو ہے نہ جائیں. اس طریقے سے آپ کا جانا، اگر کسی شخص کے انتظار کے بعد آپ لگاتار قبروں کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، اپنے رشتے دار کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، تو یہ کسی بھی طریقے سے درست نہیں ہے. آپ کو جب بھی موقع ملے آپ قبر کی زیارت کے لیے جائیں، لیکن کوئی بھی دن اور کوئی بھی وقت اور کوئی بھی دار اس کے لیے خاص نہ کریں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کی زیارت کے لیے عام حکم دیا ہے. یہاں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص کا انتقال ہوا، اس کے بعد ایک ہفتہ لگاتا ہے، اس کے بعد پھر چھوڑ دیتا ہے، اس کے بعد پھر چھوڑ دیتا ہے. اس کی جو اہم بات ہے بھائیو وہ یہ ہے کہ اپنے اس مرنے والے شخص کے لیے دعائیں مغفرت کریں. اب وہ دنیا سے رخصت ہو گیا ہے، وہ آپ کے دعاؤں کا محتاج ہے اور آپ کے دعاؤں کا وہ طالب ہے. لہذا جس قدر آپ اس کے لیے دعا کریں گے، اللہ رب العالمین آپ کے دعاؤں کی بدولت اس کے درجات کو بلند کرے گا اور اس کے درجات کو بڑھائے گا. اگر نیک اولاد ہے، اپنے ماں باپ کے لیے وہ نیک اولاد دعا کرتی ہے، تو اس دعا کی بدولت اللہ رب العالمین اس ماں باپ کے درجات کو جنت میں بلند کرتا ہے. وہ ماں باپ پوچھتے ہیں کہ اللہ میرے درجے کیسے بلند ہوئے ہیں، کس طریقے سے بلند ہوئے ہیں، تو اللہ رب العالمین جواب دیتا ہے کہ تیری فلاں اولاد نے تیرے حق میں دعائیں کی ہیں، اس لیے ہم نے تیرے درجے بلند کیے ہیں. اس لیے نیک اولاد بننا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، اور اپنے ماں باپ کے لیے مرنے کے بعد دعائیں کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. جس طریقے سے ہم دنیا کے اندر جب تک ماں باپ زندہ رہے ان کے لیے اور پھر ہمیں کہا اور بیان سمجھا کہ اللہ جس طریقے سے انہوں نے بچپن میں ہمارے اوپر رحم کیا، ہم کو پالا پوسا، بڑا کیا، پڑھایا لکھایا، ہماری شادی کیا دیا، ایسے اللہ اب یہ بوڑھے ہو چکے ہیں، ان کے اوپر تو رحم کر. اور جب دنیا سے رخصت ہو جائیں تو ان کے لیے آپ دعائیں مغفرت کریں، اور دعائیں مغفرت کا آپ جب اہتمام کریں گے اور کثرت سے ان کے لیے دعائیں کریں گے، تو یاد رکھیے گا کبھی کبھی اللہ رب العالمین آپ کے دعاؤں کے بدولت خواب میں آپ کے والدین کی زیارت بھی فرمائے گا، والدین کی زیارت بھی فرمائے گا، اور والدین سے آپ ملاقات بھی کریں گے، اور جو بھی مسئلہ ہوگا گھر سے متعلق یا اور کسی چیز سے متعلق آپ اس کو جو ہے رکھیں گے، اور اگر آپ کو اس میں کوئی پریشانی ہوگی تو اس طریقے سے وہ حل بھی کریں گے، بشرطے کہ اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، اور اللہ رب العالمین کی ذات پر یقین کے ساتھ آپ دعائیں کریں گے، تو اس کا فائدہ آپ کو ضرور ملے گا. انہی چند باتوں پر صبر کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو جنازے کے احکام سے متعلق جو بھی چیزیں آپ حضرات کے سامنے رکھی گئی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. رب العالمین بارک اللہ لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى لجواب كريم من الرحيم.